اللہ الرحمن الرحیم، آپ سبھی سامعین کو السلام علیکم۔ آپ سبھی پر اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوں، اور میں یہاں پر خاص طور پر اپنے میڈیا کے دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ یہاں جو کچھ بتایا جا رہا ہے، سنایا جا رہا ہے، اگر میڈیا اسے آگے تک نہیں پہنچائے گا تو جو اچھے اور نیک کام ہم سبھی لوگ کرنا چاہتے ہیں، جب تک لوگوں کے علم میں نہیں ہوں گے تو اور لوگ اس میں شامل نہیں ہو سکیں گے۔ میں یہاں اپنے آئے ہوئے تمام بزرگوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ جب کسی محفل میں آپ کو بارش لوگ نظر آئیں تو میں سمجھتا ہوں اس محفل پر اللہ کی خصوصی رحمت اور کرم ہوتا ہے، اور میں ہمیشہ اپنے بڑے بزرگوں سے دعا کا طالب رہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم جس مقصد سے، جس نیت سے، جس خلوص سے کام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اسے اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ میں یہاں پر فیصل ندیم بھائی، جن سے میری ابھی بات چیت اسٹیج پر ہو رہی تھی، میں سمجھتا ہوں کہ جس جذبے کے ساتھ، جس محبت کے ساتھ اور جس انکساری سے انہوں نے جو اہتمام کیا ہے لوگوں کے روزگار کے سلسلے میں، میں اسے تہے دل سے ان کو اس کی مبارکباد دیتا ہوں، اور یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اس عمل میں برکت عطا فرمائے، آپ کی خلوص اور نیت کی، جسے ہم جزا کہہ سکتے ہیں، وہ انسان تو نہیں دے سکتے، اللہ تعالیٰ ہی دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمت دے اور استقامت دے کہ آپ اسی طرح سے اور آپ کی ٹیم اس کار خیر کے کام کو آگے بڑھائے، اور جہاں مجھ سے بحیثیت گورنر سندھ، بحیثیت کامران بھائی کے اگر جو کچھ مجھ سے ہو سکے گا، میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میں آپ ہی کے شانہ بشانہ آپ کی ٹیم کا ممبر بن کر بھی کام کرنے کے لیے تیار ہوں، کہ اس پاکستان کی عزت اور وقار میں اضافہ ہو، اس کا نوجوان بے روزگار نہ ہو، اس نوجوان کے پاس ڈگری ہو تو روزگار ہو، اس نوجوان کے گھر میں بیماری ہو تو حکومتی وسائل کے ساتھ اس کا علاج ہو، اگر کوئی نوجوان اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتا ہے، وہ اتنا ذہین ہے تو اس کی توجہ پڑھائی کی طرف ہو، نہ کہ اس کے وسائل کیسے حاصل ہوں اس طرف ہو۔ ایسی ریاست کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا تھا، ایسی ریاست کی تعبیر کر کے قائد اعظم محمد علی جناح نے ہمارے حوالے کی تھی۔ یہ شہر جسے ہم روشنیوں کا شہر کہتے ہیں، مجرموں کا شہر بنتا جا رہا ہے۔ آج اس شہر میں لوگ پانی کے لیے ترس رہے ہیں، بجلی کے لیے ترس رہے ہیں، گیس کے لیے ترس رہے ہیں، اور جس کے ہاتھ میں ڈگری ہے وہ نوکری کے لیے ترس رہا ہے، اور جس کے ہاتھ میں اچھا موبائل ہے اس کے لیے گولی ترس رہی ہے۔ یہاں 1+1=0 ہی ہوتا جا رہا ہے، تو سوچ اور فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ لمحہ فکریہ ہے کہ جو ملک آپ نے اور آپ کے آبا و اجداد نے آپ کے لیے لاکھوں قربانیاں دے کے حاصل کیا، اس میں ہمیں ہمارا حصہ ملا یا نہیں ملا؟ ہمیں ہمارا حصہ چاہیے، تعلیم کی صورت میں، انصاف کی صورت میں، عزت اور وقار کی صورت میں۔